रवादारी, रूल ऑफ लॉ और रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें अदालत उज़्मा अपना किरदार अदा करे। अदालत उज़्मा के किरदार से ही जो है वो बैलेंस आएगा। इससे पहले बदकिस्मती से ऐसे फैसले जो है वो होते रहे हैं जिनकी वजह से मुआशरे में बैलेंस की बजाय जो है वो इम्बैलेंस हुआ और लोगों को उसके ऊपर शकूक व शुबहात उठे। अब जो एक फ़ैसला हुआ है और उस फैसले में एक तरफ कहा जा रहा है कि ये 3-2 का फ़ैसला है, ये भी मुअज़्ज़ज़ जजेस साहबान की तरफ से कहा जा रहा है और एक तरफ कहा जा रहा है कि 4-3 का फ़ैसला है, ये भी मुअज़्ज़ज़ जजेस ही फरमा रहे हैं। तो ये मामला जब तक क्लियर नहीं होता और इसके मुतल्लक ये कहना कि जी ये अंदरूनी मामला है, सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला जो है वो अंदरूनी मामला नहीं हो सकता। ये मामला जो है इससे पूरी कौम जो है वो मुंसलिक है, इसलिए इसके ऊपर अबहाम जो है वो दूर होना चाहिए और ये अबहाम जो है वो लार्जर बेंच या फुल कोर्ट बेंच जो है वही दूर कर सकता है। और इस बारे में इससे पहले भी हमारी तरफ से इस्तदा रही है, आज भी हमारी ये इस्तदा है कि इस सो मोटो नोटिस को, जिसको पहले 7 फिर 5 या पहले 9 फिर 7 फिर 5 जजेस समाअत करते रहे हैं, इसे अब भी जो है वो अगर फुल कोर्ट की तरफ ले जाया जाए तो ये मामला जो है वो ज़्यादा खुश उसलूबी से हल हो सकता है। कल पार्लियामेंट ने, कौमी असम्बली ने जो है वो सो मोटो नोटिस के मुतल्लक और बाज़ ऐसे मामलात जिनके ऊपर बार्स का स्टैंड था और बहुत दरीना मुतालबा था तमाम जो है वो अदालती मामलात से मुंसलिक जो है वो लोगों का, तो उसके ऊपर एक एक्ट जो है वो कौमी असम्बली में पेश हुआ है जो इंशाअल्लाह ताला आज उम्मीद है कि वो लेजिस्लेट हो जाएगा और उसमें इस बात का तदारक होगा कि आइंदा कोई जो है वो बाबा रहमते जो कि बाद में बाबा ज़हमते साबित हुआ वो दोबारा ना पैदा हो सके। उस बाबा ज़हमते ने जो ज़हमतें जो है वो इस यहाँ पे इस मुल्क में लाई, उनको आज तक जो है वो कौम जो है वो भुगत रही है और ये अदालत भी भुगत रही है। अदालत के मामलात में भी जो है वो उन चीज़ों ने कोई इज़्ज़त अफजाई नहीं की। मैं आखिर में ये बात कहूँगा कि हम अदालत उज़्मा से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये तवक्को रखते हैं कि इस मरहले पे वो कौम की रहनुमाई करेंगे, वो सियासी जमातों की रहनुमाई करेंगे और इस मामले को इस अंदाज में सुलझाएंगे कि जिसके ऊपर सारे फरीक मुत्फिक हों और ये एक कंसेंसस जो है वो डिसीजन हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास मॉरल अथॉरिटी है, उसके फ़ैसलों के पीछे मॉरल अथॉरिटी है और वो चीज़ें जो इस अथॉरिटी के ऊपर शकूक व शुबहात पैदा करें उनको फैसले से पहले दूर किया जाना बहुत ज़रूरी है। क्या जरूरत थी? क्या ये पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के आपस में आमने सामने होने के मुताबिक नहीं, जब सुप्रीम कोर्ट के जजेस आमने सामने आ जाएं और कल जो 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान का फ़ैसला आया है उसके बाद भी अगर पार्लियामेंट अपना किरदार अदा नहीं करती तो मैं समझता हूँ कि फिर वो ऐसे अमल की मुर्तकब होती है जिस पर ना उसे मुअर्रख माफ़ करेगा ना आप माफ़ करेंगे और वो काबिल मुआख़ज़ा होगी। कौमी असम्बली ने, पार्लियामेंट ने कल एक सही वक्त पे, बल्कि मैं कहूँगा कि देर आए दुरुस्त आए, सही वक्त तो ये था कि कल से पहले ये कर दिया जाता और ये जो जजेज़ में तकसीम का अंसर या जो सूरत हाल सामने है ये आती ही ना, लेकिन जब अगर आ गई है तो उसके ऊपर फौरी तौर पे पार्लियामेंट का एक्ट करना जो है ये
باعث تحسین ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا فرض تھا. ہم نے اپنا فرض ادا کیا. جس طرح کہ آپ فرما رہے ہیں کہ یہ اندرونی معاملہ کوئی نہیں ہوتا، لیکن یہ بات وہ کہہ رہے ہیں جنہوں نے 2-3 کی بات کی تھی یا 3-4 کی بات کی تھی. جب ان کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، یہ بتایا جائے کہ آیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو تاریخ آگے کرنے کا اختیار تھا یا نہیں، تو مورل اتھارٹی گورنمنٹ کے پاس کیا رہ جاتی ہے سر؟ جی ہماری جو سمجھ ہے اس کے مطابق الیکشن کمیشن کو ڈیٹ آگے کرنے کا بالکل اختیار حاصل ہے. باقی رہی بات کہ اندر کا معاملہ یا باہر کا معاملہ، جو معاملہ باہر آ گیا وہ پھر اندر کا کیسے رہ گیا؟ اگر یہ معاملہ اندر رہتا تو اندر کا تھا، جب یہ باہر آ گیا ہے تو پھر یہ اندر کا نہیں ہے. اور باقی یہ ہے کہ دیکھیں، اگر 2 اسمبلیوں کے الیکشن اس طرح سے ہوئے جس طرح سے کروانے کی کوشش ہو رہی ہے اور اس کے بعد 3 اسمبلیوں کے الیکشن ہوئے، نہ ان الیکشنز کو کوئی تسلیم کرے گا نہ ان الیکشنز کو کوئی تسلیم کرے گا. یہ الیکشن جو ہیں یہ جنرل الیکشن کے پیٹرن پر اس سکیم کے اوپر جو سکیم جو ہے وہ آئین نے دی ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت، اور تمام اسمبلیوں کے الیکشن جو ہیں وہ ایک دفعہ یک وقت جو ہے وہ ہونے چاہیے، فری ہونے چاہیے، فیئر ہونے چاہیے. اس طرح سے جو الیکشن ہوں گے تو جو ہارے گا وہ جو ہے وہ کل کو جو ہے وہ پھر جلسہ جلوس شروع کرے گا، وہ کہے گا مجھے فیڈرل گورنمنٹ نے نہیں جیتنے دیا. اور جو دونوں صوبوں میں حکومتیں بن جائیں گی وہ کل کو جو ہے وہ پھر دوسری جماعتوں کو ان صوبوں میں، کیونکہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں ہوگا، وہاں پہ جو ہے وہ الیکشن نہیں جیتنے دیں گی یا فیئر الیکشن کا تصور جو ہے وہ نہیں آئے گا. اور 50% سیٹیں تو جو ہے وہ پنجاب میں ہیں. اٹ مینس کہ پھر پنجاب جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرے گا تمام صوبوں کو اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو. جو پارٹی وہاں پہ گورنمنٹ بنا کے بیٹھ جائے گی وہ پھر اگلا الیکشن جو ہے اس الیکشن کے رزلٹ کو جو ہے وہ ڈکٹیٹ بھی کرے گی اور مینیج بھی کرے گی. یہ ملک کو مستقل افراتفری اور انارکی کے سپرد کرنے والی بات ہے، اور یہی اس فتنے کا ایجنڈا ہے. وہ فتنہ جو ہے وہ اسی کے لیے جو ہے وہ 2014 سے جدوجہد کر رہا ہے. اور بالآخر اگر یہ معاملہ ہو گیا تو سمجھیں کہ پھر یہ اس فتنے کا ایجنڈا جو ہے وہ پورا ہو گیا اور یہ ملک کو انارکی اور افراتفری کے سپرد کرنے والی بات ہے. ہم میں جب تک ہمت ہے، ہم میں، ہمارے ساتھیوں میں، ہمارے جو کولیجن پارٹنرز ہیں، ہم میں جب تک ہمت ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس چیز کو روکیں گے بھی اور اس کے خلاف آواز بھی بلند کریں گے. اور کل کو اگر جو ہے وہ یہ ہو جاتا ہے اور اس کے پھر جو رزلٹس مرتب ہوتے ہیں تو اس میں پھر ہم سزاوار نہیں ہوں گے، سزاوار وہ ہوں گے جو ایسی صورتحال کو پیدا کریں گے. بتائیے کہ پی ایس ایل کی یہ سیکورٹی ہے، عمران خان کی پیشی کی یہ سیکورٹی ہے، لیکن وزارت داخلہ انتخابات کی سیکورٹی فراہم کرنے سے سماجت کر رہی ہے. جی ہم کیا ہے، کیا عمران خان کی مقبولیت ہے یا آپ کی کہیں نہیں؟ کوئی اس کی مقبولیت نہیں، یہ صرف پراپیگنڈا ہے. جب میدان لگے گا، سجے گا تو سب کو پتہ چل جائے گا. یہ کوئی پاپولیرٹی والی بات نہیں ہے. معاملہ صرف یہ ہے کہ یہ اس طرح کے الیکشن جو ہے یہ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.